السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ لوگوں کو کچنار پارک اسلام آباد دکھانا چاہتا ہوں. یہ پارک مین اسلام آباد ایکسپریس وے پر فیض آباد کو کراس کر کے شکرپڑیا انٹرچینج کے ساتھ واقع ہے, اور اس پارک کے ساتھ اسلام آباد کا ایک پوش سیکٹر I-8 واقع ہے. یہ بہت وسیع و عریض رقبے پر محیط ہے. سائیکلنگ اور ورزش کے الگ الگ ٹریکس اس پارک میں موجود ہیں, اور جگہ جگہ پر ورزش کے آلات بھی لگے ہیں جو کہ تمام شہریوں کے لیے یکساں مفید ہیں. تو آئیے ناظرین, اب پارک کی سیر کرتے ہیں.